अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। अगर ये आप समझते हैं कि इतनी बड़ी जीत के बाद भी इमरान खान के साथ कोई राब्ता नहीं कर रहा होगा, कुछ भी नहीं हो रहा होगा और चीज़ें बिल्कुल उसी तरह से चल रही होंगी और ये हुकूमत जो है वो बड़ी आसानी के साथ नवाज शरीफ की झोली में डाल दी जाएगी, ये इतना आसान भी नहीं होता और ये इतना सिंपल भी नहीं होता। कुछ बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई हैं जो जो आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों के लिए बड़ी अच्छी खबर है। खबर ये है कि इस्लामाबाद, KPK और पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर हुकूमत साजी के लिए एक बड़ा प्लान जो है वो मुरतब किया जा रहा है, जिसकी कुछ डिटेल हमारे सामने आई है। और नवाज शरीफ अपनी मॉडल टाउन में जो मुख्तसर और अधूरी तकरीर छोड़कर भागे हैं, उनको एक अहम काम से अब रोक दिया गया है और ये नवाज शरीफ की सियासी जो ताबूत है उसके बीच आखिरी कील होगा। नवाज शरीफ की पार्टी दुनिया की एक ऐसी पार्टी है जो शिकस्त भी खा गई है और उसके ऊपर धांधली का इल्ज़ाम भी लग गया है। इससे पहले हम ये देखते थे कि भाई जीतने वाली जमात, हुकूमत बनाने वाली जो जमात होती है, उसके ऊपर धांधली के इल्ज़ामात लगा करते थे और लगते हैं, लेकिन ये जिल्लत जो है वो नवाज शरीफ साहब ने और उनकी पार्टी ने अपनी पॉलिसियों की वजह से कमाई है और वो कोई भी बयानिया और कोई भी नैरेटिव देने में नाकाम रहे हैं। इंपॉर्टेंट डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं कि हुकूमत साजी को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किस तरह से जो है वो कोऑर्डिनेशन किया जा रहा है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो हमारी वीडियो को लाजमी जो है वो लाइक और शेयर करें। और स्पेशली आप जिस भी हलके से बिलोंग करते हैं, आप कमेंट बॉक्स में जाकर वहाँ की सूरत हाल, वहाँ पे किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती है, हारी है, धांधली हुई है, और अगर आपके पास धांधली से रिलेटेड कोई सबूत हैं, कोई प्रूफ्स हैं, वो भी आप हमारे साथ हमारा जो व्हाट्सअप चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है वहाँ से हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और हम उनको इस चैनल के ऊपर भी चलाएंगे। सबसे पहले तो आप ये चीज़ समझें कि भाई नवाज शरीफ साहब जो रात को या उससे पहले उनके साथ जो वादे वईद किए गए थे, उन्होंने एक स्पीच जो है वो तैयार कर रखी थी उस बेस के ऊपर कि ये जो जीत है ये मेरे नाम होगी। लेकिन पाकिस्तान के अवाम ने, आपने, सब ने मिलकर नवाज शरीफ का जो ये प्लान है और नवाज शरीफ और कुछ लोगों को ये बेसिकली मैसेज दिया है कि भाई हम ही पाकिस्तान के असल हुक्मरान हैं और वही हुक्मरान बनेगा जिसको हम चूज़ करेंगे और वो डेफिनेटली इमरान खान है। और इतनी बड़ी जो मेजॉरिटी है, इतनी बड़ी जो मेजॉरिटी है, उस मेजॉरिटी जो है उसको निगलेक्ट नहीं किया जा सकता। एक वीडियो में मैं अक्सर आपसे कहा भी था और कहता भी हूँ कि भाई अब जो है वो एक टर्निंग पॉइंट आ गया है। पाकिस्तान के जो फैसला साज हैं उनको अब ये फैसला करना है कि वो पाकिस्तान के अवाम के साथ हैं या नवाज शरीफ के साथ हैं। अगर नवाज शरीफ के साथ हैं तो फिर उनका हाल भी नवाज शरीफ जैसा होगा, और अगर वो पाकिस्तान के अवाम के बीच हैं तो जो खलीज एक डालने की कोशिश की गई थी, वो खलीज जो है वो एक इम्पॉर्टेंट मौका है, यहाँ पर उसको ख़त्म किया जा सकता है। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खुद के जो उनका ट्विटर है वहाँ से ये क्लेम सामने आया है कि आज रात जो है, अभी से कुछ देर पहले अडयाला जेल के बाहर कुछ VIP मूवमेंट देखी गई है। और ये जो VIP मूवमेंट है, क्योंकि इस वक्त कोई भी सियासी जमात हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सिवाय इमरान खान के। इसी हवाले से परवेज़ खटक साहब से जब मीडिया के ऊपर सवाल किया गया कि आपकी क्या पोजीशन है, और क्योंकि सारे जो फैसले हैं वो तो कायद इमरान खान ने करने हैं, तो उन्होंने ये बोला कि हम KPK इस्लामाबाद और पंजाब में हुकूमत बनाने की पोजीशन में हैं, लेकिन इसका जो हतमी फैसला है, मतलब किसके साथ मिलके बनानी है, कैसे ये सिस्टम को चलाना है, ये हतमी फैसला जो है वो इमरान खान ही कर सकते हैं। और जब तक इमरान खान साहब से बात नहीं होती तब तक जो हैं मैं इसके ऊपर कुछ भी नहीं कहूँगा।
ایک تو اہم شخصیت جو ہے اس کا نام آصف زرداری ہے۔ زرداری صاحب کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اسلام آباد، کراچی سے اسلام آباد پہنچے تھے اور انہوں نے بھی شاید عمران خان سے ملاقات کے لیے کوئی ایک مینجمنٹ سسٹم بنانے کے لیے، ایک حکومت سازی کے عمل کو آگے چلانے کے لیے، کیونکہ بلاول بھٹو صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ بھائی وہ اقتدار میں آ کر سیاسی جو قیدی ہیں ان کو رہا کریں گے، اور سب سے بڑا سیاسی قیدی کون ہے؟ عمران خان ہے۔ آپ اس سے شاید ایگری کرتے ہیں، ڈس ایگری کرتے ہیں، خان صاحب کو ان کے ساتھ ملنا چاہیے، نہیں ملنا چاہیے؟ بیسیکلی یہ خان صاحب کے ساتھ مل رہے ہیں، خان صاحب کسی کے ساتھ نہیں مل رہے۔ اس کے بعد ایک تو نواز شریف کے جو حلقے ہیں جن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے دھاندلی کا الزام لگایا ہے، اور اس کے پروفز بھی اب میڈیا کے اوپر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک چیز یہاں پر اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ الیکٹرانک میڈیا کو فالو کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کو سب اچھا نظر آئے گا۔ الیکشن کمیشن کی تعریفیں ہو رہی ہیں، سوائے اکا دکا چیزوں کے علاوہ آپ کو کوئی پروف نہیں دکھایا جائے گا کہ بھائی کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو روندا گیا ہے۔ وہ آپ کو آروز کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ نہیں بتائیں گے، وہ آپ کو فارم 45 کے بارے میں نہیں بتائیں گے، وہ آپ کو فارم 47 کے بارے میں نہیں بتائیں گے۔ لیکن یہ سب چیزیں اب عدالت میں چیلنج ہونے جا رہی ہیں، اور اس کا جو آغاز ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے کیا گیا ہے، اور عدالت نے اون چودھری کا جو حلقہ ہے اس کے نتائج کو روک لیا ہے۔ اور آنے والے ایک دو دن میں آپ یہ دیکھیں گے، اور اسپیشلی نواز شریف صاحب کا حلقہ جو ہے اس کے اوپر لطیف خان کھوسہ نے کہا ہے کہ نواز شریف کی جیت جو ہے وہ متنازع ہے، اور یہ جیت بھی عدالت میں چیلنج ہوگی، اور اس کے بعد عدالت جو ہے وہ نواز شریف کا جو نوٹیفیکیشن ہے الیکشن کمیشن کو وہ جاری کرنے سے روک دے گی۔ خود بھی آصف زرداری کو معلوم ہے، اور طاقتور جو لوگ ہیں، فیصلہ ساز جو لوگ ہیں، ان کو بھی اب یہ معلوم ہو چکا ہے کہ پاکستان کے عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ایک سنگل جو لارجسٹ پارٹی ہے پی ٹی آئی، اور اس پارٹی کے علاوہ اگر آپ پاکستان میں حکومت بنانے کی کوشش کریں گے تو وہ حکومت نہ بن سکے گی، اگر بن گئی تو وہ چل نہیں سکے گی، اگر وہ چلنے لگی تو انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، کیونکہ یہ بیسک جو ہیومن رائٹس ہیں، بیسک جو ڈیموکریسی ہے، اس کے کانسیپٹ ہی کے الٹ ہے کہ بھائی آپ ایک سنگل لارجسٹ پارٹی، جو سنگل لارجسٹ کے علاوہ جو ہے وہ اکثریتی جو پارٹی ہے، جو دو صوبوں میں اور وفاق میں حکومت بنانے کی پوزیشن ہے، آپ اس کو چھوڑ کر چھوٹے جو دھڑے اور چھوٹی جو پارٹیاں ہیں، علاقائی پارٹیاں جیسے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو صرف سندھ اور پنجاب، نون لیگ پنجاب کے بھی ایک اسپیسیفک ایریے کی پارٹی ہے، اور پیپلز پارٹی بھی اندرون سندھ کی پارٹی ہے، تو بھائی ان سب پارٹیوں کو مل کر اصل میں ایک ایسی پارٹی میں آنا چاہیے جو کراچی سے بھی جیت رہی ہے، اسلام آباد سے بھی جیت رہی ہے، پنڈی سے بھی، لاہور سے بھی، پشاور سے بھی، کوئٹہ سے بھی، یہ ہوئی نا پارٹی جو سب اور پورے پاکستان میں جیت رہی ہے۔ آج ایک دوست نے انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ عمران خان ایک ایسا لیڈر ہے اگر نائجیریا میں بھی کھڑا ہو جائے تو وہاں پہ بھی جیت جائے گا، اور یقین کریں اس میں کچھ غلط بھی نہیں ہے۔ اور یہ جو امپورٹنٹ میٹنگز ہیں ان کا سلسلہ نیگوسیشن عمران خان کے ساتھ ہونا سٹارٹ ہو چکی ہے۔ نواز شریف جو ہیں ان کی جو ایک گھبراہٹ تھی اور ایک جو میڈیا کا پریشر تھا کہ وہ انہوں نے کوئی اعلان نہیں کیا، ان کی جو سپیچ ہے وہ جسٹ وہی سپیچ تھی۔ اس کے علاوہ بلاول بھٹو نے نواز شریف کی اس اپیل کو یکسر جو ہے وہ مسترد کر دیا ہے، ان کا رجحان بھی پی ٹی آئی کی طرف ہے۔ اب دیکھتے ہیں خان صاحب اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن طاقتور جو لوگ ہیں ان کا رجحان بھی، ان کا جو کانسیپٹ ہے، ان کا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے وہ عوام نے تبدیل کر دیا ہے بڑی تعداد میں نکل کر، اور نواز شریف جس کو ہر طرح کا موقع دیا گیا، ہر طرح کا بیانیہ دیا گیا، سپورٹ دی گئی، اس نے ان حلقوں کو مایوس کیا ہے الیکشن میں۔ اور جو بندہ الیکشن کو مینج نہیں کر سکتا، جو الیکشن میں کامیاب طریقے سے کمپین نہیں چلا سکتا، اگر وہ یہ دعویٰ کرے کہ وہ ملک چلا لے گا، اگر وہ یہ دعویٰ کرے کہ وہ اکانومی کو سیٹ کر دے گا، اگر وہ یہ دعویٰ کرے کہ وہ پاکستانیوں کے حالات بدل دے گا، جو اپنی پارٹی کے حالات نہیں بدل پا رہا، جس سے اس کا سوشل میڈیا نہیں سنبھل پا رہا، وہ کیسے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ پاکستانیوں کے حالات بدل دے گا؟
آپ جو ہیں اس کے بارے میں کوئی اوپینین رکھتے ہیں ضرور جو ہے وہ لکھیے گا. امپورٹنٹ جو شخصیات ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی ان 3 جگہوں کے اوپر جو حکومت ہے اس کا اعلان خود پی ٹی آئی نے کیا ہے، اور یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی میجورٹی ہے. اگر آپ پاکستان تحریک انصاف اور سوشل میڈیا اور فارم 45 کو جو ہے وہ فالو کر رہے ہیں، ادروائز اگر آپ میڈیا کو دیکھ رہے ہیں اور وہاں سے جو ہے وہ چیزوں کو انالائز کر رہے ہیں، تو پھر جو ہے وہ آپ کے اوپر رحم ہی کیا جا سکتا ہے کہ آپ اس دور میں بھی میڈیا کے اوپر جو ہے وہ بلیو کرتے ہیں. اللہ حافظ.